वालेकुम डियर सिस्टर एंड ब्रदर, सभी को आज तीसरा रोज़ा की इफ्तारी सुबह की फजर की नमाज मुबारक हो। तो आज हमने यहाँ पे हमारा आ गया है सूरह निसा पे। तो आपको हम आज सूरह निसा पढ़ के सुनाएंगे हिंदी तर्जुमा के साथ। तो सूरह निसा सूरह, कल मैंने आपको एक रुकू सुनाया था आले इब्राहिम का। तो यहाँ पे तर्जुमा है, यहाँ अरबी है, उर्दू है, हिंदी में, इंग्लिश में भी पीछे है, यहाँ पे है हिंदी तर्जुमा के साथ। कुरान को पढ़ना से ज़्यादा कुरान को समझना बहुत ज़रूरी है कि कुरान में एक्चुअल में है क्या। जैसे हमने अरबी में पढ़ लिया, अरबी में माना नहीं दिया गया, उर्दू में माना है। तो अगर हम कोई भी चीज़ कुरान पढ़ते हैं, हदीस पढ़ते हैं, जब तक हम उसके बारे में समझेंगे नहीं, हमें पता नहीं चलेगा है क्या एक्चुअली में। तो दोस्तों, मैं अभी बता रही हूँ, शुरुआत हम करेंगे सूरह फातिहा से, क्योंकि कुरान को पढ़ने से पहले सूरह फातिहा पढ़ना है। और जब कुरान को छूते हैं तो औज़ु बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ऐसे पढ़ते हैं, मतलब शैतान से पनाह चाहते हैं। तो चलिए पढ़ते हैं सबसे पहले सूरह फातिहा। जैसे कि मैं हर सूरह में आपको पढ़ के सुनाती हूँ कि शुरुआत हमारे सूरह फातिहा से होती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरतुल फातिहा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, रहमानिर रहीम, मालिकि यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दालिन, आमीन। उसके बाद सूरह बकरा पढ़ते हैं। सूरह बकरा तो हम आपको सुना चुके हैं। तो चलिए हमारा आ गया है सूरह निसा पे। सूरह निसा यहाँ पे, तो सूरह निसा हम आपको पढ़ें। सूरह निसा मदनी है, इसमें 176 आयतें और 24 रुकू हैं। अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान रहम वाला है। सब तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं। तो अल्लाह की तारीफ़ों से ही हम शुरू करते हैं। ये लोगों, अपने रब से डरो जिसने तुम्हें एक जान से पैदा किया। आप लोगों को आई होप दिखाई दे रहा होगा, पैदा किया और उसी में से उसका जोड़ा बनाया और उन दोनों से बहुत से मर्द और औरतें फैला दिए। और अल्लाह से डरो जिसके नाम पर मांगते हो और रिश्तों का लिहाज रखो, बेशक अल्लाह हर वक्त तुम्हें देख रहा है। आप लोग सुन रहे हैं ना, कितना अच्छा अल्लाह बोलता है कि रिश्तों में भी आप लिहाज रखो, छोटे बड़ों की इज्जत करो और यतीमों को उनके माल दो, सुथरे के बदले गंदा ना लो और उनके माल अपने मालों से मिलाकर ना खाओ, बेशक यह बड़ा गुनाह है। तो आप देख सकते हैं, लोग बोलते हैं कुरान में ऐसा है, कुरान में वैसा है, कुरान आतंकी है। तो ऐसा नहीं है दोस्तों। देखिए सूरह निसा में अल्लाह हमारा बराबर बोल रहा है कि गरीब लोगों के साथ ज्यादती ना करो, यतीम लोगों का, अनाथ बच्चों का माल ना खाओ और गंदे ना रहो, सुथरे रहो। अगर आपकी गंदी चीज़, आप अच्छी चीज़ें दे रहे तो अच्छी चीज़ ही वापस लो और किसी का हक ना खाओ। अल्लाह बेशक गुनहगार देखो बोलता है। दुनिया भी चीज़ भी ऐसी है कि किसी के साथ गलत ना करो। और अगर तुम अंदेशा हो कि यतीम लड़कियों से में इंसाफ ना करोगे तो निकाह में लाओ। अगर आपको लगता है कि यतीम लड़कियां, अगर आपने कोई जाति उनके साथ की है तो आप उनसे निकाह कर लो। अल्लाह देखो बोलता है निकाह में लाओ। औरतें तुम्हें खुश आएँ 2-2 और 3-3 और 4-4। फिर अगर डरो दो बीवियां को बराबर ना रख सकोगे तो एक ही करो, यानी कनीजों जिनके तुम मालिक हो। देखो अल्लाह खुद बोलता है, अगर आप हक अदा कर सकते हो तो 1 बीवी, 2 बीवी, 3 बीवी, 4 शादियां कर सकते हो। अगर आप 2 बीवियों या फिर बाकी बीवियों का हक अदा नहीं कर सकते तो एक ही शादी सही है। देख लिए कुरान में बाकायदा हम आपको बता रहे हैं कि एक ही शादी सही है, आप एक ही के साथ रिश्ता जोड़ें। अगर आप 4 के हक अदा नहीं कर सकते हैं तो एक से ही रिश्ता रखें, ठीक है ना।
کتنا اچھا ہمارے اللہ نے لکھا ہے۔ مالک ہو اے اس سے زیادہ قریب ہیں کہ تم ظلم نہ ہو۔ 4 اور عورتوں کو ان کی مہر خوشی سے دو، اور پھر اگر وہ اپنے دل کی خوشی سے مہر میں سے تمہیں کچھ دے دیں اسے کھاؤ رستہ بستہ۔ اس میں اللہ بولتا ہے کہ جو عورتیں ہوتی ہیں ان کو ہم مہر دیتے ہیں۔ اگر مہر ہماری 1 لاکھ 2 لاکھ 3 لاکھ ہوئی ہے تو وہ مہر صرف عورتوں کی ہے، آپ ان میں سے مانگ نہیں سکتے، نہ چھین سکتے، نہ چرا سکتے۔ اگر تمہاری بیویاں، تمہاری عورتیں اگر مہر میں سے تمہیں حق دیتی ہیں کہ لو یہ، جیسے ہم نے 1 لاکھ روپے مہر دیے تو 25,000 اگر تمہیں دے رہی ہیں لے اپنی ضرورت کے لیے تو آپ کھا سکتے ہو، ادروائز ان سے مانگ نہیں سکتے۔ جو مہر ہے وہ پوری کی پوری تمہاری عورتوں کی ہوتی ہے، یعنی بیوی کی۔ تمہارے پاس ہے جس کو 5 اور عاقلوں کو ان کے مال نہ دو جو تمہارے پاس ہے، جن کو اللہ نے تمہاری بسر اوقات کیا، اور انہیں سمجھیں کھلاؤ اور پہناؤ، ان سے اچھی بات کہو اور یتیموں کو آزماتے رہو یہاں تک کہ جب بھی نکاح کے قابل ہو تو اگر تم ان کی سمجھ ٹھیک دیکھو تو ان کے مال انہیں سپرد کر دو۔ اس کا مطلب اللہ بولتا ہے جب ہم کسی کی پرورش کرتے ہیں یا جن کے ماں باپ نہیں ہوتے ہیں یا پھر کسی کی ذمہ داری اٹھاتے ہیں تو جو بچے چھوٹے ہوتے ہیں تو انہیں سکھاتے رہو اور انہیں سمجھتے رہو جب تک وہ بالغ نہ ہو جائیں اور اپنی زمین جائیداد کو نہ سنبھال لیں۔ اللہ یہاں بولتا ہے جب بھی بڑے ہو جائیں تو ان کا مال ان کے سپرد کر دو، یعنی ان کو دے دو، اور انہیں نہ کھاؤ، تم نہ کھاؤ حد سے بڑھ کر اور اس جلدی میں کہ کہیں بڑے نہ ہو جائیں، اور جس حاجت نہ ہو وہ بچتا رہے۔ اس کا مطلب یہ نہ سوچو کہ یہ بچے کہیں بڑے نہ ہو جائیں، ان کا مال ہم کھا جائیں، تو ایسا نہ سوچو۔ اور جو حاجتمند ہو وہ بقدرے مناسب کھائے کہ پھر جب تم مال ان سے سپرد کرو تو ان پر گواہ کر لو، اور اللہ کافی ہے گواہ لینے کو۔ اس کا مطلب ہے کہ جب ہم کسی کی امانت کو لوٹا رہے ہیں، جیسے ہم نے کسی کی چیز لی ہے اور اس کی ہم نے دیکھ ریکھ کری ہے، اگر ہم اسے واپس دے رہے ہیں تو یہاں پہ ایک گواہ کر لو کہ مطلب تم نے ان کی چیز دے دی ہے۔ اللہ تو ویسے ہی گواہ ہے، اللہ صحیح سب کا جانتا ہے، لیکن دنیا میں ہر چیز کا ثبوت ہوتا ہے۔ مردوں کے لیے حصہ ہے اس میں سے جو چھوڑ گئے ماں باپ اور قرابت والے، اور عورتوں کے لیے حصہ ہے اس میں سے چھوڑ گئے ماں باپ اور قرابت والے، ترکہ تھوڑا ہو یا بہت، حصہ اندازہ بہت ہوا پر۔ اس کا رکوع کافی بڑا ہے، اور سورہ نساء میں اللہ تعالیٰ نے باقاعدہ باریکی سے ہمارے رشتوں کے بارے میں، ہمارے امانت کے بارے میں، ہمارے حصوں کے بارے میں پورا مقرر طریقے سے بتایا ہے۔ بس کہتے ہیں نا اسلام میں سمجھداری بہت ضروری ہے، اور اسلام بہت ہی بہترین چیز ہے۔ اسلام ایک ایسی چیز ہے جس میں کسی کے ساتھ زیادتی نہیں ہوئی ہے۔ بانٹتے وقت اگر رشتہ دار اور یتیم اور مسکین آ جائیں تو اس میں سے انہیں بھی کچھ دو اور ان کے اچھی بات کہو۔ اللہ بولتا ہے کہ جیسے کوئی تمہارا اس ٹائم آپ بٹوارا کر رہے ہو یا دین لین کر رہے ہو تو آپ کوئی غریب بچہ آ جاتا ہے، یتیم آ جاتا ہے، رشتہ دار آ جاتے ہیں تو ان کو بھی اس میں تو کچھ دو۔ اور ڈریں وہ لوگ اگر اپنے باپ بعد ناتبہ والد ناتی اولاد چھوڑتے تو ان کا کیسا انہیں خطرہ ہوتا، تو چاہیے کہ اللہ سے ڈریں اور سیدھی بات کریں۔ وہ جو یتیموں کا مال ناحق کھاتے ہیں وہ تو اپنے پیٹ میں نری آگ بھرتے ہیں، اور کوئی دم جاتا ہے کہ بھڑکتے دھڑکتے آتھ میں جائیں گے۔ اس کا مطلب اللہ بولتا ہے کہ جو بھی غریبوں کا مال کھاتا ہے وہ اپنے پیٹ میں آگ بھرتا ہے۔ کسی کا حق نہ کھاؤ، کسی کے ساتھ غلط نہ کرو، اور اچھی راہ دکھاؤ سبھی کو۔ تو یہ ہو گیا سورہ نساء کی ایک رکوع ہے۔ کل میں آپ کو دوسرے رکوع کی ویڈیو بناؤں گی، بہت ہی اچھے ہیں، میں پوری سورہ نساء کی ویڈیو آپ کو بنا ڈالوں گی رکوع کے حساب سے۔ تو آج میں نے آپ کو ایک رکوع سمجھایا ہے،
ویڈیو بہت بڑی ہو جائے گی، تو آپ کو کل سورہ نساء کا دوسرا رکوع آپ کو سمجھائیں گے، اور دیکھنا اسلام میں کتنا اچھا ہے، اور قرآن کتنی باریکی سے ہمیں سکھاتا ہے کہ ہمیں اپنے رشتوں میں، اپنے دنیا میں کیسے رہنا، اپنے اپنوں کے ساتھ ویوہار کیسا کرنا۔ یہاں تک اپنے پڑوسی کے بارے میں بھی اللہ لکھا ہے کہ اپنے پڑوسی کو اپنے رشتہ داروں سے بھی زیادہ عزت دو۔ تو آپ کو یہ ویڈیو سمجھ میں آتی ہے دوستو تو کمنٹ ضرور کریں، اور نیکسٹ ویڈیو کے لیے انتظار کریں۔ اللہ حافظ۔